میرا فیورٹ ایکٹر رنبیر کپور، اس نے کیا کام کیا فلم میں، مطلب کیا بات ہے، کیا بات ہے، آرام سے مطلب ہاں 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 آرام سے چل رہے بھائی، بہت مزہ آ گیا بھائی، بہت مزہ آ گیا، مجھے ایسا موقع ملا اور اتنا پیار مل رہا ہے میرے کام کو دیکھ کر، اور میرا فیوریٹ ایکٹر رنبیر کپور، اس نے کیا کام کیا فلم میں، مطلب فینومینل، اور سب سے بڑا ہاتھ اس فلم کو بنانے کے لیے ہے سندیپ ریڈی وانگا نے، ہی از امیزنگ ایز اے ڈائریکٹر، انیل جی از دیئر، ایوری ون از دیئر، رشمیکا، ایوری ون از ڈن سچ اے ونڈرفل جاب، شکتی جی کو دیکھے تصاروباد، پریم جی، سریش جی، اتنے سارے اچھے ایکٹرس تھے فلم میں، اور اتنا پیار میں نے، مطلب ہمیشہ مجھے پیار ملتا تھا لیکن آج کچھ زیادہ بڑھ گیا پیار۔ 2023 کی میں بات کروں، آپ کے پریوار کو جا رہا ہے، مطلب اتنا کائنڈ ایئر جا رہا ہے سر آپ کے لیے، ٹیل اس سم تھنگ گدر ٹو اینڈ ناؤ دس، ہم تو ایسا لگ رہا ہے سپنا دیکھ رہے ہیں، مطلب پاپا کو اتنا پیار ملا، پاپا کی طرح کوئی وہ رول کر ہی نہیں سکتا تھا، وہ رول اگر پاپا نہیں کرتے تو مزہ ہی نہیں آتا، گدر بھیا تو میرے بھیا ہیں، ان کے ایسا ہی مین، ایکشن مین کوئی ہو ہی نہیں سکتا، آج تک پیدا ہی نہیں ہوا۔ اینیمل پارک میں وی آر گوئنگ ٹو سی یو سر، آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ، آئی کانٹ ریویل اینی تھنگ، بٹ آئی ہوپ آئی ایم دیئر، یس، چلو بیٹا، ابھی ایموشنل بھی ہو گئے تھے، کیا بن رہا ہے، یس، کل کے لیے میں بس یہ کہہ رہا ہوں، اتنا پیار مطلب میرا دل اتنا خوش ہے، میں بالکل لگ رہا ہوں سپنا دیکھ رہا ہوں، کہ سمجھ میں نہیں آ رہا میرے ساتھ وہ کہہ رہا ہے، مطلب چلو ایک دم سے سب مجھے اتنا، مطلب میرے کام کو اتنا پسند کر رہا ہوں، ہر ایکٹر کا سپنا ہوتا ہے کہ تھیٹر پہ اس کی فلم چلے، اور اتنے سالوں بعد میری فلم تھیٹر پہ لگی، اور لوگوں نے مجھے اتنا پیار دیا، آڈینس کو ایک ایک میسج، آڈینس کو ایک میسج، آڈینس کو ایک میسج دیٹ یو لائک ٹو سے، سب سب فینس، آل دی آڈینس، سب کو میری طرف سے بہت بہت پیار، مطلب میں اتنا اوورویلڈ ہوں، اتنا خوش ہوں کہ آپ سے اتنا پیار مل رہا ہے مجھے، اور میں آپ سب کو اتنا سارا پیار بھیجتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ سب کے سپنے پورے ہوں، and God bless all of you. Thank you. ابھی سر، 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 ابھی سر،